السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، سبسکرائب کریں ہمارے اس چینل کو اور اس بیل آئیکن کو دبائیں، اپنے شہر کی تمام محفلوں کی ویڈیو اپنے موبائل پر سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ جزاک اللہ حضرات، یہ تو ثنا خان مصطفیٰ محمد شبیر قادری صاحب جو سرکار کی منحا سرائی کر رہے تھے، اتنا سن کر دل کو سکون ملا حیدر، اپنی آواز سے بولیے سبحان اللہ، دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے بولیے سبحان اللہ۔ سخی کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ سخی کی تعریف کیا ہے؟ سخی کون ہوتا ہے؟ سخی کس کو کہتے ہیں؟ کہ مانگتا ہے دروازے پر، سخی کہتے گھر والوں سے تالا وہ لگا دو جس کی چابی نہیں، میرے بھائی وہ سخی نہیں، بلکہ سخی کون؟ ارے جس کے سامنے زہرا کے بابا کا نام آئے، حسنین کے نانا کا نام آئے، وہ دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے سبحان اللہ فرمائے، وہ سب سے بڑا سخی ہوتا ہے۔ کیونکہ سچے لالو کھبے لالو، سچے لالو کھبے لالو، نیکیاں دے بھر بھر کھبے لالو، ایک باری کہہ دو سبحان اللہ یارو نیکیاں بھی نبے لالو۔ میرے مولا اس کی سب سے اونچی آواز ہے، اسی سال مدینے کا مسافر بن جائے، میں دعا کرتا ہوں اس کی سب سے اونچی آواز ہے اور سب سے اونچا ہاتھ ہے، اسی ہفتے مدینے کا مسافر بن جائے۔ تشریف لاتے ہیں سناکار مصطفیٰ محمد واصف توصیف قادری صاحب، نعرہ بلند فرمائیں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بے دم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات، بے دم کیونکہ سید بادشاہ بیٹھے ہیں، بے دم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات، خیر النساء، حسن و حسین، مصطفیٰ علی، تمامی احباب سرکار کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کیجیے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیہ یا حبیب اللہ، لجپال دے لوگ ہزارے تھے، لج نبی دے واگ کوئی پال دا نہیں، دکھ نبی دے وانگ کوئی ٹال دا نہیں، او دا گھر صدا ویران رہدا، دیویں جیڑا حضور دے پال دا نہیں، حاکم سارا جہان میں چھاڑے آئے، سن کوئی محمد نال دا سارا جہان میں چھانے آئے، سونا کوئی محمد نال دا نہیں، جہان سارا تم پھر لے بھاوے، مدینے ورگی فضا نہ مل سی، جوان سارا تو پھر لے پائے، مدینے ورگی فضا نہ مل سی، حضور دے در چیا کوئی در
ਦੀਆਂ ਵੀ ਹੈ ਸੋਹਣੇ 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 ਤੇ ਚੰਨ ਫਲਕ ਦਾ ਵੀ ਠੇਰ ਸੋਹਣੇ ਫੁੱਲ ਤੇ ਕਲੀਆਂ ਵੀ ਹੈ ਸੋਹਣੇ ਚੰਨ ਫਲਕ ਦਾ ਵੀ ਠੇਰ ਸੋਹਣਾ ਤੂੰ ਸਾਰੇ ਸੋਹਣੇ ਤੌਫੀਕ ਬੰਦਿਆ ਜਹਾਨ ਸਾਰਾ ਤੂੰ ਛਾਣ ਜਾ ਕੇ ਖੁਦਾ ਜੀ ਦੇਵੀ ਤੌਫੀਕ ਬੰਦਿਆ ਜਹਾਨ ਸਾਰਾ ਤੂੰ ਛਾਣ ਜਾ ਕੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਕਾਰੀ ਕੁਰਾਨ ਨਿਜਾਤ ਕੀ ਜਬ ਅਪੀਲ ਕਰਨਾ ਹੁਸੈਨ ਜੈਸਾ ਵਕੀਲ ਕਰਨਾ ਨਿਜਾਤ ਕੀ ਜਬ ਅਪੀਲ ਕਰਨਾ ਹੁਸੈਨ ਜੈਸਾ ਵਕੀਲ ਕਰਨਾ ਜੋ ਸਰ ਕੇ ਬਦਲੇ ਹੁਸੈਨ ਮਿੰਤਾ ਤੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾਲ ਤਵੀਲ ਕਰਨਾ ਅਰੇ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਆਪਣੇ ਨਬੀ ਕੇ ਨਾਮ ਪੇ ਨਾ ਬੋਲੇਗਾ ਕਬ ਬੋਲੇਗਾ ਜ਼ਰਾ ਦੋਨੋਂ ਹਾਥੋਂ ਕੋ ਉਠਾ ਕੇ ਬੋਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਆਕਾ ਕਲਾਮ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ ਜਿਸਕੇ ਭਾਈ ਨੇ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਕੀ ਹੈ ਸਿਰਫ ਦੋ ਜੁਮਲੇ ਜਿਸਕਾ ਉਨਵਾਨ ਹੈ ਰੱਬ ਜਾਣੇ ਤੇ ਐਸੇ ਨਹੀਂ ਜੋ ਹੁਸੈਨੀ ਹੈ ਦੋਨੋਂ ਹਾਥੋਂ ਕੋ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਬੋਲੇਗਾ ਰੱਬ ਜਾਣੇ ਤੇ ایک بازو نہیں بلکہ دونوں بازو کچھ کہہ رہے ہیں ذرا توجہ رکھ لو کیا کہہ رہے ہیں ਮਾਂ ਬਾਪ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ
نماز میں نبی کے قریب کا خیال نماز نہیں ہوتی. میں نے کہا سن جب سوچ میرے مصطفیٰ کا سر سجدے میں ہے, پشت پر حسین سوار تھا, بتا میرے نبی کے خیال میں کون تھا؟ تھا حسین. اگر دوران نماز میرے نبی کے خیال میں حسین آ جائے, نماز صحابہ کی ہو جاتی ہے, آقا کی ہو جاتی ہے. ارے سننی کتنا خوش نصیب ہے اگر نماز میں خیال حسین کے نانک آ جائے, نماز سننی کی بھی ہو جاتی ہے. عالم السلام کی حسین آواز صداکار مصطفیٰ بلبل مدینہ کوئل مدینہ جناب محمد وزیر مجکھڑ صاحب تشریف لائے ہیں, میں خوش آمدید کہتا ہوں. تشریف لاتے ہیں صداکار مصطفیٰ, پانچ منٹ کی حاضری کے لیے قاری محمد عمران صاحب نعرہ بلند فرمائے, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, جشن عید میلاد النبی. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب اللہ مولا یا قاری محمد
محمد عمران صاحب تشریف لاتے ہیں اور سرکار کی بارگاہ میں نذرانہ محبت پیش کرتے ہیں. درود پاک حضور کی ذات صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سارے حضرات مل کے پرسو صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سماعت فرمایا قاری محمد عمران صاحب جو کہ سرکار کی مدح سرائی کر رہے تھے. اتنا سن کر دل کو سکون ملا حضرت, اتنی آواز سے بولیے سبحان اللہ. دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے بولیے سبحان اللہ. اگر تیرے یہ بازو غازی عباس کے بازوؤں سے قیمتی ہیں تو چھپا کے رکھ. اگر تیرے بازو غازی عباس کے بازوؤں کا صدقہ ملے حضرت, دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے بول سبحان اللہ.
کہ ورفانہ اللہ کا ذکر جہاں سے میں نے آغاز کیا اسی کا ترجمہ کر رہا ہوں انتہائی توجہ کے ساتھ. میٹ میرے پاس صرف چار ہیں, آپ نے فل توجہ کرنی ہے. اللہ فرماتا ہے محبوب تو ہی تو ہوگی میری, رسالت ہوگی تیری, حقلقت ہوگی میری, حکومت ہوگی تیری, جبریل ہوگا میرا, نبتر ہوگا تیرا, لاکھ ہوگا میرا, سواری ہوگی تیری, ذکر ہوگا میرا, وہ ذکر ہوگا تیرا, چرچا ہوگا میرا, وہ چرچا ہوگا تیرا, جو بولو ہوں گے میرے وہ بولو ہوں گے تیرے, پسند ہوگی میری وہ مرضی ہوگی تیری, جو لفظ ہوگی تیری قسم ہوگی میری, چہرہ ہوگا تیرا قسم ہوگی میری, مدینہ ہوگا تیرا قسم ہوگی میری, پسینہ ہوگا تیرا قسم ہوگی میری, حسینہ ہوگا تیرا قسم ہوگی میری, آل ہوگی تیری قسم ہوگی میری, چال ہوگی تیری قسم ہوگی میری, ڈھال ہوگی تیری قسم ہوگی میری, قرآن ہوگا میرا وہ نعت خوان تیرا, انجیل ہوگی میری وہ نعت ہوگی تیری, قرآن ہوگی میری وہ نعت ہوگی تیری, زبور ہوگی میری وہ نعت ہوگی تیری, کوئل ہوگی میری تو کوکو ہوگی تیری, بلبل ہوگی میری, ترنم ہوگا تیرا, عبداللہ ہوگا میرا وہ بابا ہوگا تیرا, عبداللہ ہوگا میرا وہ بابا ہوگا تیرا, آملا ہوگی میری وہ اما ہوگی تیری, صدیق ہوگا میرا وہ یار ہوگا تیرا, فاروق ہوگا میرا داماد ہوگا تیرا, ارے سنی ہوگے میرے دیوانے ہوگے تیرے, سنی ہوں گے میرے دیوانے ہوں گے تیرے, اتاری ہوں گے میرے پروانے ہوں گے تیرے, شجاواد ہوگا میرا میلاد ہوگا تیرا. تشریف لاتے ہیں سرکار مصطفیٰ, بلبل مدینہ, کوئل مدینہ, محمد گل زمان خان صاحب, نعرہ بلند فرمائے, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, جشن عید میلاد النبی. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, پڑھیے وسلم علیک یا حبیب اللہ, جدو چل دیئے تہبادی ہوا مدینہ میں یاد آوے, جدو چل دیئے بولو جدو چل دیئے, تہبادی ہوا مدینہ میں یاد آوے, تہاڈے روزے دیا گلا نے نیرا لی, آوے دا آ کے دکھڑے تو ہلو
آقائے دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک پڑھ لیجیے. صلی اللہ علیہ محمد گل زمان خان صاحب جو کہ اپنی حاضری پیش کر رہے تھے, اتنا سن کر دل کو سکون ملا حضرت, اپنی آواز سے بولیے سبحان اللہ, دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے بولیے سبحان اللہ. کہ زلف دیکھی ہے کہ نظروں نے کھٹا دیکھی ہے, زلف دیکھی ہے کہ نظروں نے کھٹا دیکھی ہے, ارے لٹ گیا جس نے محمد کی ادا دیکھی ہے. جب زلف کی بات آتی ہے تو پنجابی کا ایک شاعر تڑپ کے کہتا ہے کہ تاریکیاں دے فاصلے زلفان کے مکھ گئے, تاریکیاں دے فاصلے زلفان کے مکھ گئے, سارے عروج رات دے قدمات کے مکھ گئے, سارے عروج